صلی علی رسول الکریم اما بعد کی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوہو قلم تیرے ہیں موجزہ رکینے بار آپ سب کے ووٹ اور محبت سے پہلے بھی اس بار کا عہدیدار رہ چکا ہوں الیکشن کوئی جنگ نہیں ہوتی یہ آپ سب کی نمائندگی کا ایک اعزاز ہے انشاءاللہ العزیز میں کوئی فصل بٹیرا نہیں ہوں جو صرف الیکشن لڑنے کے لیے بار میں آیا ہوں میرا اوڑنا بچوڑنا صرف گجراں بار ہے آپ سب کی نمائندگی کرنے کے لیے سیکٹری کی سیٹ پہ میں الیکشن کنٹیسٹ کر رہا ہوں میری آپ سب سے ہاتھ باندھ کے گزارش ہے کہ 14 جنوری کو جنرل سیکٹری کی سیٹ پہ حافظ ابو بکر علی حسن ملک کو ووٹ کاسٹ کرے اور میں یہ بات کھلی ڈلی آواز میں کہنا چاہتا ہوں کہ میں صرف اپنے ووٹرز جنہوں نے مجھے ووٹ دینے ہیں اور اگر آپ کے ووٹوں سے میں کامیاب ہوتا ہوں تو میں صرف ان ووٹرز کا نمائندہ نہیں ہوں گا میں اپنی پوری بار کے وکلا کا نمائندہ ہوں گا اور ایک وعدہ جو میں اللہ سے بھی کر کے ہوں اللہ کے گھر میں خود سے بھی کیا اور آج آپ سے بھی کرتا ہوں کہ میں بند کمروں میں بیٹھ کے وکیلوں کی عزتوں کے سودے نہیں کروں گا اور اگر آپ کی محبت سے میں الیکشن میں کامیاب ہو جاتا ہوں تو الیکشن کی رات کو ہی پتا چلے گا پورے گوجرانوالے کو کہ وکیلوں کا کوئی نمائندہ گوجرانوالہ میں آیا ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کا ہمیں ناصر ہو پاکستان زندہ باد گوجرانوالہ باد پائندہ باد کبھی نہ بھول